दोस्तों, मुनव्वर राना साहब का जश्न बहार मुशायरों के साथ कदीम रिश्ता है। उन्होंने पहले मुशायरे से लेकर आज तक कई बार जश्न बहार में शिरकत फरमाई। हम दुआ करते हैं कि वो जल्द सेहतयाब हो जाएं। आमीन। शेर में अर्ज कर रहा हूँ, समाज फरमा सागर भाई देखेंगे। एक मतलब ये अर्ज किया है कि मेरी थकन के हवाले बदलती रहती है, मेरी थकन के हवाले बदलती रहती है, मुसाफिरत मेरे छाले बदलती रहती है। मेरी थकन के हवाले बदलती रहती है, मुसाफिरत मेरे छाले बदलती रहती है, और मैं जिंदगी तुझे कब तक बचा के रखूंगा, ये मौत रोज निवाले बदलती रहती है। मेरी थकन के हवाले बदलती रहती है, मेरी थकन के हवाले बदलती रहती है, मुसाफिरत मेरे छाले बदलती रहती है, मैं जिंदगी तुझे कब तक बचा के रखूंगा, ये मौत रोज निवाले बदलती रहती है। और शेर ये है कि खुदा बचाए हमें मजहबी सियासत से, खुदा बचाए हमें मजहबी सियासत से, ये खेल खेल में पाले बदलती रहती है, ये खेल खेल में पाले बदलती रहती है। खुदा बचाए हमें मजहबी सियासत से, खुदा बचाए हमें मजहबी सियासत से, ये खेल खेल में पाले बदलती रहती है, मेरी थकन के हवाले बदलती रहती है, मुसाफिरत मेरे छाले बदलती रहती है। एक बिल्कुल नया मतलब अर्ज कर रहा हूं, समाप्त फरमाइएगा। मतलब ये अर्ज किया है कि मुख्तसर होते हुए भी जिंदगी बढ़ जाएगी, मुख्तसर होते हुए भी जिंदगी बढ़ जाएगी, माँ की आंखें चूम लीजिए रोशनी बढ़ जाएगी। मुख्तसर होते हुए भी जिंदगी बढ़ जाएगी, मुख्तसर होते हुए भी जिंदगी बढ़ जाएगी, माँ की आंखें चूम लीजिए रोशनी बढ़ जाएगी, माँ की आंखें चूम लीजिए रोशनी बढ़ जाएगी। और शेर ये अर्ज किया है कि इतनी चाहत से न महफिल में, इतनी चाहत से न देखा कीजिए महफिल में आप, इतनी चाहत से न महफिल, इतनी चाहत से न देखा कीजिए महफिल में आप, शहर वालों से हमारी दुश्मनी बढ़ जाएगी। इतनी चाहत से न देखा कीजिए महफिल में, वाह वाह, शहर वालों से हमारी दुश्मनी बढ़ जाएगी, शहर वालों से हमारी दुश्मनी बढ़ जाएगी। और शेर ये अर्ज किया है कि मौत का आना तो तय है, मौत आएगी मगर, मौत का आना तो तय है, मौत आएगी मगर आपके आने से थोड़ी जिंदगी बढ़ जाएगी। मौत का आना तो तय है, मौत आएगी मगर, मौत का आना तो तय है, मौत आएगी मगर आपके आने से थोड़ी जिंदगी बढ़ जाएगी। और जहां जहां से जो शेर बिल्कुल नए जो इधर में कहें मैं कर मतलब ये अर्ज किया है कि फराज भाई देखिएगा, मतलब अब अपनी अना से मुझे डर लगने लगा है, अब अपनी अना से मुझे डर लगने लगा है, सहरा में न जाने कहां सर लगने लगा है। अब अपनी अना से मुझे डर लगने लगा है, सहरा में न जाने कहां सर लगने लगा है, और आगे का सफर सिर्फ मेरी रूह करेगी, आगे का सफर सिर्फ मेरी रूह करेगी, अब जिस्म भी सामाने सफर लगने लगा है। क्या कहने, आगे का सफर सिर्फ मेरी रूह करेगी, आगे का सफर सिर्फ मेरी रूह करेगी, अब जिस्म भी सामान्य सफर करने लगा है। और शेर यह है कि दहलीज पे आ पहुंची है लगता है कयामत, दहलीज पे आ पहुंची है लगता है कयामत, एक भाई को एक भाई से डर लगने लगा है। दहलीज पे आ पहुंची है लगता है कयामत, दहलीज पे आ पहुंची है लगता है कयामत, एक भाई को एक भाई से डर लगने लगा है। हजरात, अभी इकबाल मियां ने बहुत अच्छी एक नज्म सुनाई ताजमहल के हवाले से, सब पूरा मंजर और पस मंजर आपके सामने है। मैं एक मतला अर्ज कर रहा हूं, फुटपाथ पर भी होगी महल की जबान में, हम गुफ्तगू करेंगे गजल की जबान में, समाप्त फरमाइएगा। मतलब ये अर्ज किया है कि कागज के बने ताजमहल बेच रहे हैं, कागज के बने ताजमहल बेच रहे हैं, जो बाग के मालिक थे वो फल बेच रहे हैं। कागज के बने ताजमहल बेच रहे हैं, कागज के बने ताजमहल बेच रहे हैं,
جو باغ کے مالک تھے وہ پھل بیچ رہے ہیں، اور اے خاک وطن دیکھ تو لے آنکھ اٹھا کر روٹی کے لیے میر غزل بیچ رہے ہیں۔ واہ واہ، اے خاک وطن دیکھ تو لے آنکھ اٹھا کر، اے خاک وطن دیکھ تو لے آنکھ اٹھا کر روٹی کے لیے میر غزل بیچ رہے ہیں، کاغذ کے بنے تاج محل بیچ رہے ہیں، جو باغ کے مالک تھے وہ پھل بیچ رہے ہیں۔ اے خاک وطن دیکھ تو لے آنکھ اٹھا کر روٹی کے لیے میر غزل بیچ رہے ہیں، اور کیا دام محبت کے لگیں گے نہیں معلوم، اس چیز کو ہم پہلے پہل بیچ رہے ہیں۔ واہ واہ، کیا دام محبت کے لگیں گے نہیں معلوم، کیا دام محبت کے لگیں گے نہیں معلوم، بہت اچھا ہے، اس چیز کو ہم پہلے پہل بیچ رہے ہیں، اس چیز کو ہم پہلے پہل بیچ رہے ہیں، کاغذ کے بنے تاج محل بیچ رہے ہیں، جو باغ کے مالک تھے وہ پھل بیچ رہے ہیں۔ اور کچھ شعر میں عرض کر رہا ہوں، سماعت فرما لیں۔ ایک غزل کا مطلب یہ ہے کہ الماری سے خط اس کے پرانے نکل آئے، الماری سے خط اس کے پرانے نکل آئے، پھر سے میرے چہرے پہ یہ دانے نکل آئے، الماری سے خط اس کے پرانے نکل آئے، الماری سے خط اس کے پرانے نکل آئے، پھر سے میرے چہرے پہ یہ دانے نکل آئے، اور ماں بیٹھ کے تکتی تھی جہاں سے میرا رستہ، ماں بیٹھ کے تکتی تھی جہاں سے میرا رستہ، مٹی کو ہٹاتے ہی خزانے نکل آئے، ماں بیٹھ کے تکتی تھی جہاں سے میرا رستہ، واہ واہ ماں واہ، بیٹھ کے تکتی تھی جہاں سے میرا رستہ، دہلیز ماں بیٹھ کے تکتی تھی جہاں سے میرا رستہ، مٹی کو ہٹاتے ہی خزانے نکل آئے۔ اور شعری عرض کیا ہے کہ ممکن ہے ہمیں گاؤں بھی پہچان نہ پائے، ممکن ہے ہمیں گاؤں بھی پہچان نہ پائے، بچپن میں ہی ہم گھر سے کمانے نکل آئے، ممکن ہے ہمیں گاؤں بھی پہچان نہ پائے، ممکن ہے ہمیں گاؤں بھی پہچان نہ پائے، بچپن میں ہی ہم گھر سے کمانے نکل آئے۔ اور شعری عرض کیا ہے فراز بھائی، یہ شعر آپ کی نظر غزل کا شعر ہے، غزل کے بادشاہ تو آپ ہی ہیں۔ دیکھیے شعر کہ بچپن میں ہی ہم گھر سے کمانے نکل آئے، اور اے ریت کے ذرے تیرا احسان بہت ہے، اے ریت کے ذرے تیرا احسان بہت ہے، آنکھوں کو بھگونے کے بہانے نکل آئے، واہ اے ریت کے ذرے تیرا احسان بہت ہے، واہ، اے ریت کے ذرے تیرا احسان بہت ہے، آنکھوں کو بھگونے کے بہانے نکل آئے۔ اور ایک غزل حضرات اور مجھے یاد آئی، میں عرض کر رہا ہوں، میں غزل نہیں عرض کر رہا ہوں، ایک مطلب یہ عرض ہے کہ یہ سر بلند ہوتے ہی شانے سے کٹ گیا، یہ سر بلند ہوتے ہی شانے سے کٹ گیا، میں محترم ہوا تو زمانے سے کٹ گیا، یہ سر بلند ہوتے ہی شانے سے کٹ گیا، یہ سر بلند ہوتے ہی شانے سے کٹ گیا، میں محترم ہوا تو زمانے سے کٹ گیا۔ اور شعری عرض کیا آپ تمام حضرات کی نظر ہے کہ ماں آج مجھ کو چھوڑ کے گاؤں چلی گئی، ماں آج مجھ کو چھوڑ کے گاؤں چلی گئی، میں آج اپنے آئینہ خانے سے کٹ گیا، میں آج اپنے آئینہ خانے سے کٹ گیا۔ اور شعر یہ ہے کہ جوڑے کی شان بڑھ گئی محفل مہک اٹھی، جوڑے کی شان بڑھ گئی محفل مہک اٹھی، لیکن یہ پھول اپنے گھرانے سے کٹ گیا، بہت اچھا، جوڑے کی شان بڑھ گئی محفل مہک اٹھی، لیکن یہ پھول اپنے گھرانے سے کٹ گیا۔ اور شعر عرض کیا ہے کہ اس پیڑ سے کسی کو شکایت نہ تھی، مگر اس پیڑ سے کسی کو شکایت نہ تھی، مگر یہ پیڑ صرف بیچ میں آنے سے کٹ گیا، یہ بہت پیڑ صرف بیچ میں آنے سے کٹ گیا، اس پیڑ سے کسی کو شکایت نہ تھی، مگر یہ پیڑ صرف بیچ میں آنے سے کٹ گیا۔ اور حضرات ایک مطلب ایک شعر یہ ہے کہ اداس رہنے کو اچھا نہیں بتاتا ہے، اداس رہنے کو اچھا نہیں بتاتا ہے، کوئی بھی زہر کو میٹھا نہیں بتاتا ہے، اداس رہنے کو اچھا نہیں بتاتا ہے، کوئی بھی زہر کو میٹھا نہیں بتاتا ہے۔ اور شعر عرض کیا ہے کل اپنے آپ کو دیکھا تھا ماں کی آنکھوں میں، کل اپنے آپ کو دیکھا تھا ماں کی آنکھوں میں، یہ آئینہ ہمیں بوڑھا نہیں بتاتا ہے، بہت کل اپنے آپ کو دیکھا تھا ماں کی آنکھوں میں،
کل اپنے آپ کو دیکھا تھا ماں کی آنکھوں میں، یہ آئینہ ہمیں بوڑھا نہیں بتاتا ہے. اور یہ غزل کے صرف 3-4 شعر میں عرض کر رہا ہوں. مطلب یہ کیا ہے کہ رونے میں ایک خطرہ ہے، تالاب ندی ہو جاتے ہیں. رونے میں ایک خطرہ ہے، تالاب ندی ہو جاتے ہیں. ہنسنا بھی آسان نہیں ہے، لب زخمی ہو جاتے ہیں. واہ رونے میں ایک خطرہ ہے، رونے میں ایک خطرہ ہے، تالاب ندی ہو جاتے ہیں. ہنسنا بھی آسان نہیں ہے، لب زخمی ہو جاتے ہیں. اور اسٹیشن سے واپس آ کر بوڑھی آنکھیں سوچ رہی ہیں، اسٹیشن سے واپس آ کر بوڑھی آنکھیں سوچ رہی ہیں. پتے دیہاتی رہتے ہیں، پھل شہری ہو جاتے ہیں. واہ اسٹیشن سے واپس آ کر بوڑھی آنکھیں سوچ رہی ہیں. رونے میں ایک خطرہ ہے، تالاب ندی ہو جاتے ہیں. رونے میں ایک خطرہ ہے، تالاب ندی ہو جاتے ہیں. ہنسنا بھی آسان نہیں ہے، لب زخمی ہو جاتے ہیں. اسٹیشن سے واپس آ کر بوڑھی آنکھیں سوچ رہی ہیں. پتے دیہاتی رہتے ہیں، پھل شہری ہو جاتے ہیں. اور شعر یہ عرض کیا ہے کہ پتے دیہاتی رہتے ہیں، پھل شہری ہو جاتے ہیں. گاؤں کے بھولے بھالے باسی آج تلک یہ کہتے ہیں، گاؤں کے بھولے بھالے باسی آج تلک یہ کہتے ہیں، ہم تو نہ لیں گے جان کسی کی، رام دکھی ہو جاتے ہیں. گاؤں کے بھولے بھالے باسی آج تلک یہ کہتے ہیں، گاؤں کے بھولے بھالے باسی آج تلک یہ کہتے ہیں، ہم تو نہ لیں گے جان کسی کی، رام دکھی ہو جاتے ہیں. اور یہ اہالیہ نے دہلی کی نظر ہے یہ شعر کہ بوجھ اٹھانا شوق کہاں ہے، مجبوری کا سودا ہے. بوجھ اٹھانا شوق کہاں ہے، مجبوری کا سودا ہے. رہتے رہتے اسٹیشن پر لوگ کلی ہو جاتے ہیں. بوجھ اٹھانا بہت شوق عمدہ. کہاں ہے، مجبوری کا سودا ہے. رہتے رہتے اسٹیشن پر لوگ کلی ہو جاتے ہیں. رونے میں ایک خطرہ ہے، تالاب ندی ہو جاتے ہیں. ہنسنا بھی آسان نہیں ہے، لب زخمی ہو جاتے ہیں. ایک مطلب یہ ہے کہ سیاست کس ہنر مندی سے سچائی چھپاتی ہے. واہ سیاست کس کس ہنر مندی سے سچائی چھپاتی ہے کہ جیسے سسکیوں کا زخم شہنائی چھپاتی ہے. سیاست کس ہنر مندی سے سچائی چھپاتی ہے کہ جیسے سسکیوں کے زخم شہنائی چھپاتی ہے. جو اس کی تہ میں جاتا ہے وہ پھر واپس نہیں آتا، جو اس کی تہ میں جاتا ہے وہ پھر واپس نہیں آتا. ندی ہر تیرنے والے سے گہرائی چھپاتی ہے. جو اس کی تہ میں جاتا ہے وہ پھر واپس نہیں آتا. ندی ہر تیرنے والے سے گہرائی چھپاتی ہے. اور یہ شعر میں خاص طور سے دیکھیں گے بھی شعر یہ، ندی ہر تیرنے والے سے گہرائی چھپاتی ہے. اور شعر یہ عرض کیا ہے کہ یہ بچی چاہتی ہے اور کچھ دن ماں کو خوش رکھنا. یہ بچی چاہتی ہے اور کچھ دن ماں کو خوش رکھنا. یہ کپڑوں کی مدد سے اپنی لمبائی چھپاتی ہے. یہ بچی چاہتی ہے اور کچھ دن ماں کو خوش رکھنا. یہ بچی چاہتی ہے اور کچھ دن ماں کو خوش رکھنا. یہ کپڑوں کی مدد سے اپنی لمبائی چھپاتی ہے. ایک مطلب یہ ہے حضرات، جیسا آپ تمام حضرات کا کہیں نہ کہیں سے جڑاؤ ہے کہ دھان کا کے جو پیڑ ہوتے ہیں جہاں بوئے جاتے ہیں وہاں پیدا نہیں ہوتے، ان کی بدلا جاتا ہے، کھیت بدل دیے جاتے ہیں عام زبان میں. مطلب یہ کیا ہے کہ گھر میں رہتے ہوئے غیروں کی طرح ہوتی ہیں، گھر میں رہتے ہوئے غیروں کی طرح ہوتی ہیں. لڑکیاں دھان کے پودوں کی طرح ہوتی ہیں، گھر میں رہتے ہوئے غیروں کی طرح ہوتی ہیں. گھر میں رہتے ہوئے غیروں کی طرح ہوتی ہیں، گھر میں رہتے ہوئے غیروں کی طرح ہوتی ہیں. لڑکیاں دھان کے پودوں کی طرح ہوتی ہیں، اڑ کے ایک روز بہت دور چلی جاتی ہیں. گھر کی شاخوں پہ یہ چڑیوں کی طرح ہوتی ہیں، اڑ کے ایک روز بہت دور چلی جاتی ہیں. گھر کی شاخوں پہ یہ چڑیوں کی طرح ہوتی ہیں. ایک مطلب یہ ہے کہ کھنڈر سے دل میں پھر کوئی تمنا گھر بناتی ہے. میں چاہ رہا ہوں نئے شعر پڑھوں، چل میں سب پرانے بہت. کھنڈر سے دل میں پھر کوئی تمنا گھر بناتی ہے. کھنڈر سے دل میں پھر کوئی تمنا گھر بناتی ہے. میرے کمرے میں ایک ننھی سی چڑیا گھر بناتی ہے. کھنڈر سے دل میں پھر کوئی تمنا گھر بناتی ہے. میرے کمرے میں ایک ننھی سی چڑیا گھر بناتی ہے. اور مقدر کے لکھے کو لڑکیاں بالکل نہیں پڑھتی.
मुकद्दर के लिखे को लड़कियां बिल्कुल नहीं पढ़ती, वो देखो रेत पर बैठी वो गुड़िया घर बनाती है। मुकद्दर के लिखे को लड़कियां बिल्कुल नहीं पढ़ती, मुकद्दर के लिखे को लड़कियां बिल्कुल नहीं पढ़ती। और शेर ये अर्थ क्या है कि वो देखो रेत पर बैठी वो गुड़िया घर बनाती है, और किसी की बेघरी मंजूर होती, शेर खास तौर से मैं अर्थ कर रहा हूं, देखेंगे, किसी की बेघरी मंजूर होती तो महल होता, किसी की बेघरी मंजूर होती तो महल होता। उधर देखो मेरे छप्पर में चिड़िया घर बनाती है। किसी की बेघरी मंजूर होती तो महल होता, किसी की बेघरी मंजूर होती तो महल होता। उधर देखो मेरे छप्पर में चिड़िया घर बनाती है। और शेर यह है कि निगल लेती है लड़कों को बड़े शहरों की रंगीनी, निगल लेती है लड़कों को बड़े शहरों की रंगीनी, न जाने किस तमन्ना में ये बुढ़िया घर बनाती है। निगल लेती है लड़कों को बड़े शहरों की रंगीनी, निगल लेती है लड़कों को बड़े शहरों की रंगीनी, न जाने किस तमन्ना में ये बुढ़िया घर बनाती है। और चलो इमदाद करना सीख लें हम भी हुकूमत से, चलो इमदाद करना सीख लें हम भी हुकूमत से, ये पक्के घर गिरा देती है कच्चा घर बनाती है। चलो इमदाद करना सीख लें हम भी हुकूमत से, चलो इमदाद करना सीख लें हम भी हुकूमत से, ये पक्का घर गिरा देती है कच्चा घर बनाती है। और एक खदल के 2-3 शेर और याद आ रहे हैं, मैं अर्ज कर रहा हूं। मतलब ये अर्ज क्या है कि समाज फरमा लें, बिछड़ कर भी मोहब्बत के ज़माने याद रहते हैं, बिछड़ कर भी मोहब्बत के ज़माने याद रहते हैं, उजड़ जाती है महफिल और चेहरे याद रहते हैं। वाह। बिछड़ कर भी मोहब्बत के ज़माने याद रहते हैं, उजड़ जाती है महफिल और चेहरे याद रहते हैं। शेर अर्ज किया है कि मैं खुशबू की मदद से आपको पहचान लेता हूँ, क्या मैं खुशबू की मदद से आपको पहचान लेता हूँ, नशे में भी मुझे अपने पराये याद रहते हैं। मैं खुशबू की मदद से आपको पहचान लेता हूँ, नशे में भी मुझे अपने पराये याद रहते हैं। और शेर यह है कि समंदर की नज़र फैलाव पर मरकूज रहती है, समंदर की नज़र फैलाव पर मरकूज रहती है, मैं दरिया हूं मुझे अपने किनारे याद रहते हैं। समंदर की नज़र फैलाव पर मरकूज रहती है, मैं दरिया हूं मुझे अपने किनारे याद रहते हैं। हज़रात एक लफ्ज़ शगुफ्ता है जिसके माने हंसमुख, खुश मिजाज, मैं दरिया हूं मुझे अपने किनारे याद रहते हैं। शेर यह है कि शगुफ्ता लोग भी टूटे हुए होते हैं अंदर से, शगुफ्ता लोग भी टूटे हुए होते हैं अंदर से, बहुत रोते हैं वो जिनको लतीफ़े याद रहते हैं। बहुत शगुफ्ता लोग भी टूटे हुए होते हैं अंदर से, क्या बात, बहुत रोते हैं वो जिनको लतीफ़े याद रहते हैं। और शेर आखिरी अर्ज किया है कि खुदा ने ये सिफत दुनिया की हर औरत को बख्शी है, खुदा ने ये सिफत दुनिया की हर औरत को बख्शी है कि वो पागल भी हो जाए तो बेटे याद रहते हैं। खुदा ने ये सिफत दुनिया की हर औरत को बख्शी है, खुदा ने ये सिफत दुनिया की हर औरत को बख्शी है, बहुत अच्छा। खुदा ने ये सिफत दुनिया की हर औरत को बख्शी है कि वो पागल भी हो जाए तो बेटे याद रहते हैं। और शेर ये अर्ज किया है कि किसी भी हाल में वो मुझसे गाफिल रह नहीं सकता, किसी भी हाल में वो मुझसे गाफिल रह नहीं सकता, खुदा है वो उसे कीड़े मकोड़े याद रहते हैं। किसी भी हाल में वो मुझसे गाफिल रह नहीं सकता, किसी भी हाल में वो मुझसे गाफिल रह नहीं सकता, खुदा है वो उसे कीड़े मकोड़े याद रहते हैं। शगुफ्ता लोग भी टूटे हुए होते हैं अंदर से, बहुत रोते हैं वो जिनको लतीफ़े याद रहते हैं। क्या कहें।